मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह अहले वस्सलातु अला अहलिहा। नाज़रीन, हाज़रीन, ज़ाहिरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं सामर्रा में और इंतहाई खुशनसीबी की बात है हमारे लिए कि हमें सामर्रा की ज़ियारत नसीब हो रही है। कितनी बार हम खुद आए हैं मगर हमें सामर्रा की ज़ियारत एक दो मरतबा नसीब नहीं हो सकी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अब हालात ऐसे हैं कि अब हम सब आकर यहाँ पर ज़ियारत कर लेते हैं। यह हमारे लिए बहुत खुशनसीबी की बात है। और एक दौर वो था कि जब यहाँ पर ज़ियारत करबला की और इमाम हुसैन की, मौला अब्बास की हो जाती थी मगर सामर्रा की ज़ियारत नहीं हो पाती थी। दो मरतबा मुझे खुद हासिल नहीं हो सकी, मगर इधर दो मरतबा तीन मरतबा मुझे हासिल हुई। जैसे कि आपको समझते हैं कि सामर्रा में हमारे 10वें इमाम की कब्र है जिनके मसाइल आपने समाअत फरमाए, हमारे बराबर अजीज़ ने बयान किए, आप मुसाब हुए। उसके अलावा 11वें इमाम की कब्र भी अंदर ही है, अभी हम सब ज़ियारत करेंगे। और जनाबे नरगिस खातून जो हमारे इमाम ज़माना की अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वालिदा माजिदा हैं, उनकी कब्र भी अंदर मौजूद है। और जनाबे हकीमा खातून यानी 11वें इमाम की फूफी, उनकी कब्र भी अंदर मौजूद है। सब लिखा हुआ है, अभी हम जाएंगे। और एक सरदाब है, आपने सुना होगा सरदाब, जहाँ से इमाम हसन अस्करी इस्लाम का घर था, जहाँ से हमारे इमाम ज़माना ने गैबत इख्तियार की है। हम बहुत खुशनसीब हैं कि हम उस जगह पे आ रहे हैं कि जो हमारे 11वें इमाम का घर था और जहाँ से हमारे 12वें ने गैबत इख्तियार की है। अजीज़ों, ये ज़माना दो तीन बातें मुझसे कहा है। ये ज़माना हमारे इमाम का ज़माना है, वही हमारे हाकिम है। वैसे तो हर इमाम हमारा हाकिम है, लेकिन हमारा जो जिंदा इमाम है उनके बारे में हमारी जिम्मेदारियां ज़्यादा हो जाती हैं। हमारे छठे इमाम ने फरमाया कि अगर मैं जिंदा होता 12वें इमाम तक अगर मैं जिंदा होता तो मुझे ये अच्छा लगता कि मैं उनकी खिदमत करता। छठे इमाम कि अगर मैं उस जमाने तक होता तो 12वें इमाम की मैं खिदमत करता। ये हमारे 12वें इमाम का मकाम है। अजीज़ों, ये सब मयूसों की बातें हैं, मगर इनको इस एतबार से सुनिए कि अल्लाह ने इरशाद फरमाया था कि ए मेरे मोहम्मद, अगर मैं तुझे खल्क ना करता तो मैं कुछ भी खल्क ना करता। तुम हो तो ये दुनिया है, तुम हो तो ये चाँद है, तुम हो तो ये सूरज है, तुम हो तो ये ज़मीन है, तुम हो तो ये आसमान है, तुम हो तो ये रंग बू है। सब कुछ कायनात में जो कुछ है मोहम्मद की वजह से। देखिए बल्ब जलता कैसे है? बल्ब जलता है लाइट से। अगर लाइट है तो बल्ब जलेगा, तो चाहे जैसी लाइट हो, सोलर की हो, बिजली घर से आ रही हो, जनरेटर की हो। लेकिन अगर बल्ब से बिजली का कनेक्शन हटा दिया जाए तो क्या बल्ब जलेगा? गुल हो जाएगा, बंद हो जाएगा, खामोश हो जाएगा। अल्लाह ने क्या इरशाद फरमाया, ए मोहम्मद, ये सब कुछ जो मैंने सजाया है, जो भी कुछ है, ये तुम्हारी वजह से है। तो बल्ब में रोशनी बिजली की वजह से थी, बिजली हटा दी जाए तो बल्ब गुल हो जाता है। तो अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि मोहम्मद तो है नहीं, मोहम्मद तो इस दुनिया में है नहीं, तो दुनिया बाकी क्यों है? अजीजों, मोहम्मद नहीं है मगर मोहम्मद का बेटा आज भी बाकी है, जिसकी वजह से ये दुनिया चल रही है। और वो जिस तरह सूरज बादल के पीछे रहकर हमें रोशनी देता है, इसी तरह हमारा इमाम गैबत में रह के हमारी हिदायत करता है। और इमाम का ये फरमान है कि अगर हम तुम्हारे से नजरे इनायत और रहमत हटा लें, मुंह मोड़ लें, तो ये दुनिया तुम्हें सुरमा बना के रख दे। तो उनके वजूद की वजह से हम जिंदा हैं, हम चैन की सांसें ले रहे हैं। तो हमारे कुछ फरीज़े हैं, पहले भी मैंने बनिस्मार्स किया है। इमाम के ज़ुहूर की दुआ करें, पहला फरीज़ा तो सबसे बड़ा ये, इसलिए कि जब तक इमाम ज़ुहूर नहीं करेंगे हमारा कोई भी मसला हल नहीं हो सकता। हम इसी तरह मारे जाते रहेंगे, इस तरह मारे जा रहे हैं।
ہم اسی طرح پریشان رہیں گے جیسے پریشان ہیں. تو اس لیے سب سے پہلی چیز تاجیل در فرض، یعنی امام زمانے کی ظہور کی دعا. آپ کس روزے پہ جائیں ان کے ظہور کی دعا ضرور کریں. نمبر 2، سلامتی امام زمانہ. جہاں بھی جائیں امام زمانہ کی سلامتی کی دعا کریں. آپ سمجھیں گے کہ اس کا فائدہ کیا ہے. امام تو امام ہے، انہیں ہماری سلامتی کا دعا کا کیا فائدہ ہوگا. عزیزوں، جب آپ ان پر سلام بھیجیں گے، سلامتی یعنی سلام بھیجنا، دعا دینا، زندگی کی دعا دینا، تو پھر وہ آپ کو دعا دیں گے، پھر وہ آپ کی سلامتی کی دعا کریں گے. تو گویا ہم امام کی سلامتی کی دعا کر کے امام کی سلامتی کی نہیں، اپنی سلامتی کی دعا کرنا ہے. تو دوسری چیز امام کی سلامتی کی دعا کریں. اور تیسری چیز، ہم اپنے ہر جگہ، ہر پروگرام میں، ہر فنکشن میں، ہر چیز میں اپنے آپ کو امام سے قریب پائیں، امام کو شامل رکھیں، امام کو فراموش نہ کریں. کہ ہم شادی بیاہ میں فراموش کر دیں، ہم عقیقے کی پارٹی میں فراموش کر دیں، اور تمام وہ چیزیں جو ناجائز ہیں وہ ہمارے یہاں کیا ہو رہی ہیں، اور جو امام چاہتے وہ نہیں ہو رہا. نہیں عزیزوں، ایک بات اور آخری بات، اور زحمت کو تمام کو، امام کو ہم سے کتنی محبت ہے. بہت محبت ہے. اگر محبت نہ ہوتی تو ہم زندہ نہ ہوتے، ہمیں دنیا مٹا دیتی. امام کو بہت محبت ہے. مجھے یہ بتائیے، اگر آپ کا کوئی بچہ، بس آخری بات، آپ کا کوئی بچہ، آپ بہت شریف ہیں، گاؤں کے اندر، اپنے شہر کے اندر، اپنے محلے کے اندر آپ کی ایک امیج ہے، آپ کا ایک وقار ہے، آپ شریف مانے جاتے ہیں، آپ کا گھرانہ اچھا ہے، اور اچانک آپ کے گھرانے کا کوئی بچہ، اللہ نہ کرے شراب پینے کا مرتکب ہو جائے، کسی اور غلط کام کا مرتکب ہو جائے، اور آنے کے بعد گاؤں کا آدمی کوئی آ کر آپ کو اطلاع دے کہ آپ کا بیٹا فلاں جگہ میں نے نشہ کرتا ہوا دیکھا، تو اس کے باپ کے دل پہ کیا دکھ رہی ہے کہ میرا سارا وقار، میری ساری بات، میری ساری امیج مٹی میں ملا. کتنا دکھ ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا ایک باپ شریف النفس ہے، ایک شریف آدمی ہے. عزیزوں، ہمارا نامہ اعمال جو ہم کرتے ہیں، اچھا کریں یا برا کریں، ہر شب جمعہ امام کی خدمت میں پہنچتا ہے، امام کی خدمت میں پہنچتا ہے. اگر ہم نے غیبت کی ہے جو بہت آسان ہے، اور بعض وقت تو ہم زیارتوں پہ بھی غیبت کرتے ہیں. عزیزوں، غیبت، اچھا لوگ کہتے ہیں کہ بھائی وہی تو کہہ رہے ہیں جو اس کے اندر ہے. اگر کسی کو منع کیا جائے کہ غیبت نہ کریے، تو کہتے ہیں بھائی ہم تو وہی کہہ رہے ہیں کہ جو اس کے اندر ہے. اس کی بیٹی میں یہ پایا جا رہا ہے تو ہم وہی تو کہہ رہے ہیں، الگ سے تھوڑے کچھ کہہ رہے ہیں. عزیزوں، جو ہے اسی کو کہنا یہی غیبت ہے. لیکن اگر نہیں ہے تو وہ اس کو کہتے ہیں الزام، تہمت. تو ہم غیبت کریں، ہم چوری کریں، ہم نماز نہ ادا کریں، ہم روزے نہ رکھیں. تو عزیزوں، جب ہمارے شریف گھرانے کا کوئی بچہ کسی حرام کا مرتکب ہو جاتا ہے تو ہم زمانے سے نظریں نہیں ملا پاتے. ہمیں دل میں تکلیف ہوتی ہے کہ میرا بیٹا اور یہ گناہ کر رہا ہے. تو عزیزوں، مجھے یہ بتاؤ کہ جب تمہارے اعمال امام زمانہ کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں اور وہ تمہارے گناہوں کو، میرے گناہوں کو دیکھتے ہوں گے تو ان کے دل پر کیا گزرتی ہے. اس لیے ہمارے مولا کے بارے میں ملتا ہے کہ جب وہ اپنے چاہنے والوں کے سیاہ اعمال دیکھتے ہیں تو روتے ہیں. عزیزوں، اگر ہم اپنے امام کے لیے کچھ نہیں کر سکتے تو ہمیں اتنا بھی حق نہیں ہے کہ ہم اپنے وقت کے امام کو رلائیں. ہمیں وہ کام کرنا چاہیے ہے کہ جس سے ہمارے امام کا، وقت کا امام راضی ہو. وہ کام نہیں کرنا چاہیے. اسی لیے کہا گیا ہے کہ دیکھو، دنیا میں رہو ہے ہمارے شیعوں، تو ایسا کام کرو کہ جس سے تم ہمارے لیے باعث زینت بن سکو. لوگ کہیں کہ یہ جعفر صادق کا شیعہ ہے، لوگ کہیں کہ ان کا شیعہ ہے، لوگ کہیں کہ امام زمانہ کا شیعہ ہے. ہمارے لیے زینت کا سبب بنو، رسوائی کا سبب نہ بننا. تو کچھ ہماری ذمہ داری ہے ان زیارتوں میں بھی کہ کچھ نہ کچھ ہمیں اپنے اندر وہ کیفیت پیدا کرنی چاہیے ہے کہ جو اہل بیت چاہتے ہیں، اسی سے ہمیں زیارت کا مقصد حاصل ہو سکتا ہے، اور اسی سے ہمارے وقت کا امام
ہم سے راضی و خوشنود ہو سکتا ہے. بس اب میں اپنی بات تمام کرتا ہوں. جائیے زیارت کیجیے.